يسنا محمد سيلا ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وقال الله تبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد في شان عبيده الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا خليل الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء وشن قريب مالي يا رسول جاني باب وشن قريب مالي يا رسول جاني باب کروات بو میدی
رسول جان باپ پوشن قریب مال یا رسول جان باپ مولوک شما بزال یا رسول سن میں رن ہے بواسوان یت سن میں رن ہے بواسوان يا رسول جان باپ سری انک بسال يا رسول جان باپ يا رسول جان باپ
کرد دل دندا جن شفا یا اللہ کور مالن کر پرد پوشی اے کریم مولا کور مالن کر یری یا اللہ از دی بے اولاد نرت اولاد یا اللہ یمو یت دار لو مسلول بر قدم تیر می سخنے مولا یوں لول برن کر قبول یا اللہ یمو دعائی مغفرت خطر یوت نظران سوز کریم آتین نماتن کر مغفرت اے مولا یت جماعت اس کرنا رز گلزار خدایا یت جماعت اس کرنا رز گلزار ظہور احمد میر صاحب امچ 5000 روپے دیون عمر صاحب سری نگر 5000 روپے دیون پروردگار عالمین مگان چین نے خاجات کر روا اے کریم آئین نیک مطالب کر روا خدا یا این جنم وادن کر مغفرت اے کریم مولا یون نظران کر کبو مولا یم دار العلوم اسلو البرائین گر کر آباد مولا اشفاق سب فری ناگ پیڑ میں آئین خدا یا مول سن باپ دپن دعا کر تو کریم مگان چیتن باب سبز کر مغفرت یا اللہ تمیز کر لری لری جنت ادا کریمہ مگان چیت جماعت اس من یسینے خاجت تست کر روا یا اللہ یسینے ایک مطالب تست کر روا کریمہ یمیانی ماج بین اے کریمات دیرت مولا این نیک خاجت کر روا این نیک مطالب کر روا خدایا دکھ پرد کر نکتو فے کریمہ دن ماز پر نکتو فے اے مولا اش زینت گمید گنا ان زینی من گمید گنا اے گنہن مغفرت کرن والی خدای کرکنا تی من سارنی گنہن مغفرت کرکنا سانن حالن پیڑ رہم کرکنا یت جماعت اس پیڑ رہم یت ایون والن پیڑ کر رہم اے مولا کرت سانن ابن پرد پوشی ایک یت سا منگو پرو اے ربا تات پیڑ دیزی عمل کرنک توفیق آمین و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه واهل بيته اجمعين معزز حاضرین اللہ تبارک و تعالی حس کنچو بے حد حمد و سنا ام پاک ذات خداین ایسی یت علاقس اندر یہ عظیم الشان کانفرنس منعقد کرنک توفیق عطا کر تہند کان زیادہ وقت نین بغیر کر بکین گزیرشات تہندس خدمت اس منز عرضداش اس سب دو رخصت نماز ظہر کرو اس انشاءاللہ ادا ین ویل چھو علماء کرام یم تو بوزناون قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وسلم یتمن سین صدر محترم حضرت اللہ حضرت علامہ مولانا فیاض احمد رضوی صاحب مدظلہ نورانی صدر الجم و کشمیر تحریک صوت الاولیاء یم تیواتن تہن جس خدمت اس اندر یم تکارن قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وسلم تہی بنوٹ کے بیان اللہ تعالی دین ایسے ون بوزن خط زیادہ عمل کرنک توفیق تو چونکہ آج شے یہ کیوں لکو یہ میں کانفرنسیوں انعقاد کرمت یزن یہ دارالعلوم چلن چو دارالعلوم فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سنجس ناوس پیٹ اللہ تعالی کرین یمن بچین سوئی حیات سوئی پرد عطا یس حیات پرد اوس حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا تو چونکہ آج چو پر فتن دور چلان مادیتک دور چو چلان سوشل میڈیوک دور چو چلان بے حیائیت بہرہ روی ہم دور چو چلان ونکن بازار چو گرم لیکن مبارک یمن میانن بینن یمو یہ دنیا ترک کرت قرآن مقدس پنن یمن اتھن مزرٹت اللہ تعالیٰ سند کلام پیرت رب سندس یادس من پنن دوہت رات چو گزارن اور مبارک تیمن یم ات دار العلوم اس چھ سپورٹ کرن اللہ رب العزت چھ قرآن مجید اس اندر فرماون وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى
رب دپان یل توی مدد آسو کارون یہ مدد ازیو نیک کامین منز کارن یہ مدد ازیو نیک کامین منز کارن صالح کامین منز کارن تیمن کامین من یمن رج آسو خدا تو خدای سود رسول اللہ رب العزت چکارن بیان وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا على الاثم والعدوان رب دپن مدد مکریو تمن کامین یمن ناراض آسی خدا تو خدای سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو یت دارالعلوم مدد کریو ات نیر کہاں بچی یہ بن حافظ قرآن یہ بن عالما امس کرن نکاح اہند ذریعن کائناتس اولاد تم اولاد بنن صالح تم بنن متقی یہ روز صدقہ جاریہ تہندین امواتن یم گزریمت یا یم گزرن تمن روز تہدوری قیامت استام جاری سبحان اللہ چھنا کرم سے مالدارن یمیسی مال دراو مدد چو آت ادارس کرمت اے مالدارن یمیسی مال دراو وقت کیو جوانو سوی مال چو انسان اس پنن یس مال اللہ تعالیٰ امیس عطا کری اور یس یہ مال اللہ تعالیٰ سنی وائٹ منز خرج کری یہی مال اس کو اپنا ہے اس چی خرچاون دنی ہوک مگر دنی چن کامین بیٹ آخرت چن کامین من چن ایسی مال خرچاونس وند یمن کی وجہ شیو ہوئی کہ دنیا سے چو زیاد لگاو دنیا سے چو زیاد محبت دنیا چو ایسی آلہ زونمت دنیا چو ایسی بہتر زونمت دنیا سے چو زیاد اٹیچمنٹ ایس لگاو ایس یہ دنیا چھوڑنی ہے اس دنیا کو فنا ہونا ہے اذا السماء فطرت اللہ تعالیٰ فرمان یلب آسمان پھاٹناون جب آسمان بھی نہیں رہے گا وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت اللہ تعالیٰ فرمان یلب آسمان پیٹیم تارک بون والک وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَت یلب سمندر پنیو حرکتو من نبر کرن وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْسِرَت امپت کربو یمن قبر والن ات قبر کربو سوال اے قبر کنن سپنن یہ بور نبر یمت قبر منز چھ یمت زمین اس منز چھ تو یہ زمین اپنا بور باہر نکالے گی اپنا بوجھ باہر نکالے گی اللہ تعالیٰ کہہ یمن مردن سوال یمن قبر من نبر نیرن والن سوال دبیخ اے قبر من نیرن والو علمت نفس ما قدمت و اخرت بتاؤ آپ لوگ یہاں آئے ہو یہاں آپ نے کیا لایا ہے تو ہے یور آئے ہو یور کیا ہونے ہو یہ خطر کیا چھو سامان یہ خطر کیا کرو اس تیاری کہاں ہے وہ تمہارا وہ مال جس مال کے اوپر تم فخر کیا کرتے تھے کہاں وہ تمہاری بلڈنگیں جس بلڈنگیں میں آپ بلڈنگوں میں آپ رہتے تھے کہاں ہے وہ تمہاری ایسی والی گاڑیاں جن گاڑیوں میں آپ سفر کر رہے تھے علمت نفس ما قدمت و اخرت مجھے بتاؤ یم دن واپس سوال از جواب یم دبن پروردگار مولا یہ کون سا دن ہے اللہ تعالیٰ دبیگ یہی دن قیامت کا دن ہے آج تمہارے ہر اس سوال کا ہر سوال کا تمہیں سوال ہو جائے گا اس نعمت کا تمہیں سوال ہوگا یم نعمت تو عطا کرنا ذات پاک حضرت علمت نفس ما قدمت و اخرت تلوان کیا انو تیور کیا تروتت دنیا سے اندر دبن یم دن دکت سنجھائی خدای علم دنیا وچن یا سوری گو متباہ اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان مالہا یوم اذن تحدثو اخبارہا مین تاجدارن فرمو دبن یلکہ گنہگار چو یم دنیا نیرن یلکہ گنہگار بدکار شرے
بے حیاء بے شرم انسان يم دنیا چو نیرن دمان يلم اس قبر منز چو تراون یہ قبر چز دپن اي میانی خدایی گنگار مت انتن یور اي میانی رب یہ بدکار انسان مت انتن یور اي میانی پروردگار یہ بے حیات شریب انسان مت انتن یور اللہ تعالی چوز ونن دا ولی دلیل وجہ یہ زمین چس ونن اي میانی خدای بس اس پاک زمین مگر اہنجو اعمالو کرلب ناپاک اللہ اہنجو کردارو کرلب اہنجو گناہو کرلب ناپاک اے میانی جوان میانی عزیز میانی بای اوی ون مین علم دار ملک کشمیر اندہ بچ پلیم سید کہن لگم نہ کئی گھدم میانی بائی مگر یہ دنیا سجن محبت مگر یہ دنیا سجن لگاؤ اگر لگاؤ کرنا ہی ہے تو وہ آخرت کے گھر سے لگاؤ رکھو وہ آخرت کے گھر سے محبت رکھو میں تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام کر بیان فرمونی سا یہ دنیا چھو الدنیا سجن المؤمن جنة الكافر من تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام کر بیان دبن دنیا سے کبھی محبت نہیں رکھنا کیونکہ یہ دنیا مومنوں کے لیے قید خانہ ہے مومنوں کے لیے قید خانہ ہے مومنوں کو دنیا میں مزہ نہیں ملتا ہے ان کو اگر مزہ آتا ہے تو آخرت کے گھر میں مزہ آتا ہے میرے نبی نے فرمایا یہ دنیا چو مومنانی نی خطر قد خان و جنت الكافر اور کفرانی نی خطر چو کیا جنت وما کرو دنیا سجن محبت اے میانو جوانو میانو عزیزو میانو بزرگو اللہ رب العزت کری سوال قیامت کی دو علمت نفس ما قدمت و اخرت تلامی وینیو یور کیا انو تم دنیا مز یم دنیا پیر تو آئیو یم دنیا پیر تو یوت آئیو اللہ اکبر کبیرہ یم دن واپس جواب ایسان خدای یہ اشیوت انن اوس تی ان کے رب کرک سوال یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان تلا میں چکم جت نئی دنیا آسمان فریب چکم جت فریب کم جت نہیں دونک کم جت نہیں کم رکو نک میانی عبادت نش کم رکو نک میانی وطمز خرج کرنے نش کم رکو نک میانی وطمز خرج کرنے نش اے جوان بتا اے انسان بتا اے انسان سوال تجھے اللہ کرے گا یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان بتا تجھے دنیا میں کس نے دھوکہ دیا ہے یا جو تُس دونک نفسن یا جو تُس دونک نفسن نفسی شو انسان از گناہ کرنا ون نفسی شو انسان از بدکیری کرنا ون نفسی شو انسان از بے حیائیت بہرہ روی کرنا ون بند کمرے میں جب کوئی میرا بھائی بند کمرے میں جب کوئی میری بہن بیٹھ جاتی ہے پچھے میں نفس گسن گلیب ایدہ بند زہریہ چنے کوئی نہیں وشن مگر ہمیں شو وشن وول زہتی پاکی حضرتی ربن چھتے میں زسی سی کیمرہ زسی سی ٹی وی مگر تم چھین مٹن ویل کے تم چھین ڈالن ویل کے تم چھین اور یور گسن ویل کے تم چھ رب سنجس حکمس تمیائی تعمیل کرن وقت کیوں میں نے جوانو تم چھن آکھ پہر تی اور یور گزارن کرام کاتبین یعلمون ما تفعلون میں نے خدا یا یم کیا کرن رب فرماون یم چتی کرن یہ کرن چھوک یعنی یم چتی لیکن یہ کرن چھوک یم چی سارے چان ایکٹیوٹیز کرن نوٹ رت بول کھاتی چھی لیکن غلط بول کھاتی چھی لیکن اصل لیکھ کھاتی چھی لیکن خراب لیکھ کھاتی چھی لیکن اصل وچکا تی چھی لیکن خراب وچکا
تتشيل يا خان سنيت كا شيء تتشيل يا خان سنيت كم ياي شيء تتشيل نوٹ کرر اے میرو جوانو میانو عزیزو ان کو نیند بھی نہیں آتی ہے یہ سوتے بھی نہیں ہے یہ اللہ کی اس حکم کی فرما بردانی کرتے ہیں جو اللہ نے ان کو حکم دیا ہوا ہوتا ہے میانو جوانو میانو عزیزو تویسو بنی اسرائیل اچ خاتون گزر تم اس مالدار دبن جس اے مالدار دکھنا مال کیا تھا دکھنا کھن خدر کیا تھا میں چپن ان اولاد فاقی میں چپن ان اولاد بجوہت مالدار اصل امس کن نظر پہ یو چن خوبصورت خاتون یو چن خوششکیل خاتون امس بگڑے نیت نفس گو غالب اللہ تعالی فرمان ان النفس لعمارت بسوئی انسان اس جو ساری خود بور دشمن سگوس نفس امارا نفس امارا یوسف مز گناہ چھ کرنا ون یوسف مز گنہن قریب چھ ناو ناون یوسف مز بدکارین قریب چھ وات ناون یہ خاتون گسن بنی اسرائیلی کس مالدارس دمن چھ می دیکھنا کیا تھا می چھ بچ کیا پھاکے مالدار اصل نظر پیون چھ دبن بودی مے مگر چھ شی می سیت کرن گناہ استغفر اللہ اللہ اکبر اے وقت کیوں میں نوجوانوں یہ خاتون آئی اور واپس یہ وہ پنن بچن ایم وش پنن بچ ودان بچو یہ نظر ترو ماج کن یمو وش ماج ات خالی یمو دب شاید چنا از تسان ماج اونم دور کے یم بچ وجل موجی دکنا کیا تھا یہ وہ سک واپس گبرو باون دو زو بنون بنون تجا چو تا چیز سودا یت میں عمر وچ رچ کرن یت اسمت اس میں عمر وز رج کرن ید حیوس میں عمر وز پرد کرن رج کرن یم وجل موجی یم بچ وچن ودن لیکن ماج چھنا شفق داسن پنن اولادن سی ایمیز گون یون بد ودن برداش یہ گئی بے ایمیز مالدار دمنا ای مالدار دیکھنا کیا تھا ناچ بچ بھاگئی خدا اسی خدر یو تو وابدن بجی میں مگر گنا چکارون یا ای بے وابس ترو بے بچن کن نظر یم بچ وچن پھاگ گئی تو فکرائی یمن بچن وچن پھاگ گئی اللہ یہ گئی بے یمن مالدار ودن چوسن بچن یون برداش گسن ودن چوسن پنن اولادن یون برداش گسن کیا زمین ماج چو تعلق یمن بچن سوی جناسن ایم ماج چو یہ بچن نمر رتن پنن شکم مبارک از ملاسن بول مد ایم ماج چو یمن بچن بیڑواری امین نت مشکت آسن کرم ایم سی ماج چھ پتا یہ اولاد دود کیا شاسن ایم سی ماج چھ پتا یہ اولاد کت پوٹن چھپی مد میں پالون ایم سی ماج چھ پتا ایم اولادن کیا چھ میں کرم ایم ماج چھ رات چھ نیند رات چھ نیندر سن مزحرام کرد مگر پنی اولاد سن خدر یہ خاتون گئی بے ایم مالدار دن ایم بنی اسرائیل کی مالدار تلا دیکھیں تا خدا سن خدر میں چھ بچ پھاکائی تمنا چمن کھن خاطر کے یہ تو واپس نہ بج مے مگر یہ شرط تھی اللہ یہ خاطر گئے آماد امش نہ بچ یاد پیون یلی اندر چائی مکان اندر اے من امی سے مالکان اے مالدارن تم نے خاتون نیر کر میں مکان کی ساری داری درواز بند یلیم داری درواز بند کر اللہ یا امیس مالدار اس قریب نزدیک یلی آئی یہ مالدار یل امیس خاتون گو قریب امیس وچن تھر امیس وچن ناٹ امیس ون مالدارن دمنا اے خاتون ایسے درواز بند کر ایسے داری بند کر ایسے تمام چیز بند کر سکیال چھا خوصان وانی سکیال چھا تھر تھر وانی دنن مالدارو ایسا کر دنی چھ سارے داری بند مگر آخ دور گئن بند کے مالدار وہ تس دنن میوان تس وقوز دور یسن بند گئی دمنا صدر چھ ذاتی پاکی حضرت اللہ سچو سو خدا سچو سو پروردگار یس اینی گٹ منزتی چوشن یس بیدریر گوش روشنی منزتی چوشن تی تھائی بڑ دمنا بکوز جواب دم قیامت کی دو تمیس پروردگاری عالمین اس بکیون تمیس رب زل جلال اس بکیون تمیس خدا اس سو خدا امامن میں آئی خاتون پنن بچنین بابد کرتا گونا پنن اولاد انین بابد
بابت کرتا بے حیائی پنن اولادن ہن بابت کنتا پنن عصمت تکیز رودین بروز خدای اس پر تکیز رودین بروز توکل خدای اس پر کیا مومن چھ تیمیا سن ایمان ول چھ تیمیا سن تقوا وائن چھ تیمیا سن هو علی ربهم يتوكلون يمن بروس شاسن خداي ازبر يمن ايمان شاسن خداي ازبر يمن تقوى شاسن يم چه هميش خوزن خداي ازبر يمن پرهزگاري آسن تم چه پنو نفس کرن کنٹرول يمن پرهزگاري آسن تم دبن عشوشن خدا تم دبن عشوشن ذات ذوالجلال حضرت الله نانو بنو نانو کرو وقت جو جوانو تلا کریو پنیس اسمت ازرچ تلا کریو پنیس حیاء ازرچ یم حیاء کر تمیس چوبتی عزت وخار دنیا سندر تیت آخرت اس اندر تی تمیس چو عزت دنیا از منز تیت آخرت اس منز تی آجاؤ اپنے رنگوں کو رنگ لے فاطمہ کے رنگوں میں دبنی خاتون یلی امیائی خوز امیس وہ چشموں کی نوش امیس مالدار سائی تھر امیس سو خوف دبنی آئی خاتون سگیا قریب سچکا محتو محتاج خاتون قریب خاتون بے بس خاتون بے سہار خاتون یل سے بے بسید حال تسمز یود خوزک ذات ذوالجلال حضرت اللہ جس اللہ نے مجھے دولت دی ہے جس اللہ نے مجھے عزت دی ہے جس اللہ نے مجھے اتنا مرتبہ دیا ہے مجھے اس اللہ کو کتنا ڈرنا چاہیے اے خاتون لے جا جتنا مال تجھے چاہیے لے جا آج کے بعد میں کبھی اس گناہ کا ارادہ نہیں کروں گا یہ خاتون چلی گئی اپنے بچوں کے لیے کھانا لے گئی اور اس جوان نے اس مالدار نے مصلہ بچھا دیا اللہ سے معافی مانگنے لگا گڑ گڑانے لگا توبہ استغفار کرنے لگا اللہ نے وقت کے پیغمبر کو سے فرمایا فرمایا موسیٰ چلے جا میرے اس نے کو کار بندے کے پاس اس کو کہنا رب نے تجھے سلام بھیجا ہے صدا کرو اپنے مصطفیٰ سے آجاؤ اس دارلوم کی مدد کرو یہ دارلوم پکنے ون برون تاکہ سماج اس مزی حیاء سماج اس مزی پرد سماج اس مزی میانی جوانا اگر اکور صدری تو پورا خاندان صدر جاتا ہے تربیت چھ سو گھنٹ آسن امسی کوئری پنیس اولاد اس چنا خاندار دراؤ صبح شام مساو گیا رہا مگر اس بچے کی جو دیکھ بال ہوتی ہے نا وہ ماں کی گود میں ہوتی ہے پرورش جو ہوتی ہے نا ماں کی گود میں ہی ہوتی ہے جب ماں دیندار بنے گی تو بچہ بھی دیندار بن جائے گا اسپیزی یمن دارالعلومن لول بار اچھو ناوی فاطمت زہرا ناوی وچھو تے کمسن کس فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ یمسن وطن مشاہبے ہو جناب محمد الرسول اللہ یمسن کلام مشاہبے اس محمد الرسول اللہ یمسن ہر کان ادا اس مشاہبے جناب محمد الرسول قص فاطمہ علی المرتضی کرم اللہ وجہ الكریم یمن اگدو فاطمہ رضی اللہ عنہ چو گیری تشریف فرما علی المرتضی چو تراون نظر دست مبارکن کن یمن چو خدمی دی ہاٹ کیا چو خدمی ہاٹ اوٹ پیسان پیسان جاؤ پیسان پیسان آج کی ماں کو بہنوں کو اتنی سختی کہاں ہوتی ہے آج فیسلٹیز آج ہاتھ لے لیا پانی آ گیا ہاتھ پیچھے لے گئے تو پانی بند ہو گیا یہ ٹیکنالوجی ہے یہ سائنس یہ دور
فاطمہ یس آب سارن سارن مشک مز ست کہر پہ نمن شان مبارکن اس تیرمت نشان علی المرتضان پہ نظر امس گو دل مبارک مغموم دبن وا امس فاطمہ ہس کچا کام چھ پیون دنس فاطمہ آز چنے بابن ارمت کہ غلام مال غنیمت پہ تمس منگ تو اخ غلام اس دنیاوی کامین مز کری مدد ہیلپ مدد کری گھس پنس بابس یہ تمس بادشاہ سز کور یمس تاجدارس متعلق کور اللہ تبارک و تعالی بیان فرمود وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى یہ سو محبوب علیہ الصلات والسلام یمس متعلق اللہ تبارک و تعالی کرن بیان ولسوف یعطیک ربک فترضا تو وقت جو میں نوجوانوں میں نوزیدوں میں نو بزرگو یہ فاطمہ گر نیرن یہ گا زندر خدمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ الصلات والسلام واریاز کالس فاطمہ رضی اللہ عنہ سجن پنی سینے مبارک سید رٹن صحابہ کر عرض اے نبی علیہ السلام سکیا شان فاطمہ یہ تس کالس پنی سینے مبارک سید رٹن دبنک ایمانو یارو فاطمہ کے بدن سے مجھے جنت کی خوشبو آتی ہے یہ وہ فاطمہ ہے جس کے بدن سے جنت کی خوشبو آیا کرتی تھی اللہ اکبر کبیرہ یہی فاطمہ چی گسن در خدمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام وقت فاطمہ سترون جائی پنی جائی بیڑن اللہ عدی بیڑ بدھر عدی تشریف تمن تائدار علیہ السلام فرمونس گبری کیسا آنا ہوا ہے جنب محبوبہ مجھے میرے علی نے بیجا ہے دنس کیوں کیا وجہ ہے ہم ہوئی پن اندست مبارک درمیانی نبی تی نظر میں اندست پاکن کن یہ من چھو اوڑ پیسان پیسان کیا خدمی اللہ ایمیانی نبی علیہ السلام علی المرتضان فرمونم دنم تائیدارن چنئی کیوں غلام ایمیت تیمیس منگتا غلاما یسی بکاری دنیا سندر نبی تائیدار و تزمین گبری وائنگا سیا سو غلام یسی دنیا اسمال بکاری کن وائنگا سی سو غلام یسی یتی بکاری تو تیتی بکاری فاطمہ مصر میرے بابا بواندائی زو پانون بواندائی گاش پانون بچپن بیڑائی چھتز ہیچ نمس ان اللہ معصابرین گمری رب جی فرماون صبر کر صبر کر رب جی فرماون صبر کرن والن سی چھلب رب جی دبن صبر کرن والن سی چھلب یلی نکاح کرن فاطمہ زہرہ رضی اللہ عنہ دمن میری بیٹی یہ چیز علی یہ میس ایک ٹائم چھی غزہ میلن بیک ٹائم چھی صبح گیا سن لیکن کبھی شکایت کرنے یہاں نہیں آنا کبھی فاطمہ شکایت کرنے مصطفیٰ کے در پہ نہیں گئی ہے ایک مرتبہ میرا نبی فاطمہ کو ملنے جاتا ہے فاطمہ کی خبر گیری لینے جاتا ہے تاجدار او چواتن فاطمہ سنجد رو یشو شور متاثل لدریار تاجدار چزوانن مین گبری یہ کیا دلیل چکیا شیرو یہ پاکس لدریار فرمت یہ کیا وجہ یہ کیا دلیل فاطمہ وصل واپس بابا بل ودیسو جس فاطمہ کا تو حال پوچھنے آیا ہے ایک مہینہ ہو گیا ہے فاطمہ نے ایک مہینے سے چولا نہیں جلایا ہے انس فاطمہ چھنا ایک زریعت ظلمت کیا دانے تی کیا کھین اوسنکے چین اوسنکے فاطمہ کھایا کیا کرتی تھی دبن شامہ سے شنگ نویز تی کھیون خزر تریش چون ترات گزارن صبح سے دوہل تی کھیون خزر تریش چون تو دوہ گزارن ایسے کرتے کرتے فاطمہ نے ایک مہینہ گزارا اچھو آسان وہی ریعتہ سنتا کھاندار جو شورا سنتا علموت تم لئی نہیں خدا ہے اس پر سن بروز ہے یقین ہی نہیں اعتماد ہی نہیں
اے میانے جوانو میرے عزیزو توکل ایتس کالس نش بروس گچ ذات ذل جلال حضرتی فاطمہ رضی اللہ عنہا فرماون تاجدارن فرمون اے فاطمہ ممن سغلام گچیا یوسف دنیا آسمان بکاری کن سغلام گچی یوسف دنیا آسمان تی بکاری آخرت سندر تی بکاری فاطمہ کہنے لگی بابا مجھے دنیا کو کرنا کیا ہے مجھے وہ غلام چاہیے جو دنیا میں بھی مجھے بکار آئے گا اور آخرت میں بھی مجھے کام آئے گا تو میرے نبی نے فرمایا فاطمہ شام سونے سے پہلے تسبیح پڑھا کرو آقا کیا فرمایا پڑھ لیا کرو سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پتج پنس وجود پھاش دیوان سری تھکاوٹ ایسی دور گسا مسلم زائے مسلم زائے ماجل لگ پت رسم رواجل سنت سری مشران سیمان اشا مسلمان ویزی ویزی ودنو سکت پالے کول علیم چی علیف لام تمیم رب کرم سورہ مومنون اس اندر بیان فرماون افا حسیبتم انما خلقناکم عبسوں کیا انسان اچھا انسان چھا یہی سمجھن کہ اس کے پروردگارن بیکار پد اس کے رب کائناتن بیکار پد فضول پد نہ میانی جوانا بیکار اللہ نے تمہیں پیدا نہیں کیا ہے اللہ قرآن مجید میں فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون اللہ تعالیٰ کرن بیان دمون میں اس میں چنت انسان بناون کے الا امپت کر پروردگارن بیان دبن یل میں بنو خدایا کس لیے دبن لیا عبدون یہ بنو میں پنی عبادت خطر یہ بنو میں پنی ریاضت خطر یہ بنو میں پنی بندگی خطر چاہے مرد چھا چاہے خاتون چھا یم سری بنے پروردگار عالمین پنی عبادت خطر رب جی کرن بیان انکم الینا لا ترجعون کیا چشوینا یون ذات سل جلالی حضرت اللہ جل شان و سنیز دربار اس اندر کہ آپ کو نہیں آنا لوٹ کے پھر کے لوٹ کے نہیں آنا ہے کیا چشوی نیون رب سنیز دربار اس اندر چگو یا مشتی قبل چگو خا دنیا اس مزیوت مس کہ تجھے اللہ کی عبادت کرنے سے فرصت اللہ کا اللہ کی عبادت کرنے کا تجھے موقع ہی نہیں ملتا
دنیان یوت میانی جوانا میانی عزیزا میانی بایا محتاج کتے شہید ہوئے خدای سنس عبادت کرنس فرصتی میلے اللہ تعالیٰ فرمایس اے انسان میون چکم دتنے فریق دونک کم دتنے الذی خلقک فسواک فعدلک اللہ کی چون خدا چسوی یمت بود کرنک کیوت الذی رب کائنات چی فرماون پروردگار چی فرماون یمت بود کرنک چون خدا چسوی یمت تخلیق کرنک اي انسان چه مشروع تھا نا یو یمس بود کرنا یمس تخلیق کرنا والتین والزیتون والتور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان في احسن تقویم تم بنو انسان بہترین صورت اندر حسن مطل غلط فہد یہ حسن اللہ کی نعمت ہے جب اللہ لینے پہ آتا ہے پھر پتہ نہیں کیا نہیں ہوتا اللہ کی پکڑ بہت مضبوط ہے اللہ نے حسن دیا ہے شکر ادا کرو اللہ کا اللہ نے شکل دی ہے اس شکل کا غلط فائدہ نہ اٹھاؤ حسن فاطمہ کو بھی تھا کیسا حسن تھا کائنات میں اس جیسا حسن کسی کو نہیں تھا لیکن اس نے اس حسن کو پردے میں رکھا سبحان اللہ کل قیامت کے دن جب اللہ فرمائے گا فاطمہ کو پل صراط سے گزر ہوگا تو لوگوں سے کہا جائے گا لوگو اپنی نگاہیں نیچی رکھو کیونکہ فاطمہ کو پل صراط سے گزرنا ہے حیا کرو پردہ کرو تو اس لیے میں نے جوانوں میں نے عزیزو انسان گس نیت گمنڈی مز آسن کہ بکر زہر خداین بیکار پد نہیں حساب ہوگا تیتی مہر کرن چانٹین و تکلمونا ایدیہم قرآن نہیں پڑھتے تیت کرن ات پانے کلام اللہ تعالی دین ون بوزن خط زیادہ عمل کرن توفیق پروردگار کرن یت جماعت سنارس گلزار اشیتی ایک مین عزیزن نات شریف لکم دبن یہ مز پرتو کی کلام اللہ تعالیٰ کہرت اندس نارست گلزار صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم وسلم علیہ اگمیانیا بطرو سائی ستیمت روشو سچوی شر سچم شر انتظار کرو
سموت ماجه ملاقو نام بوت از يا محمد صلى عليك يا رسول الله سلم عليك يا حبيب الله سنة الله چوپان چوپير ترساس ربي محمد جمال چوپان